جو ہو چکا ہے جو ہوگا جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدا آیا اس مقام پر تشریف فرما ہوئے حضور نے نشان لگایا باقاعدہ کہ یہاں ابو جہل مرے گا یہاں عتبہ مرے گا یہاں شیبہ مرے گا صحابہ فرماتے ہیں ایک انچ بھی دور نہیں تھا کوئی شیر سماعت فرمائیے کہاں مرے گے ابو جہل عتبہ و شیبہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ جنگ بدر کا نقشہ بولو حضور جانتے ہیں کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں اسی لیے تو سلایا ہے اپنے پہلوں میں کہ یار غار کا رتبہ حضور جانتے ہیں کہ یار غار کا رتبہ بات کروں یہ نہیں میری اوقات کہ شان فاطمہ زہرا حضور جانتے ہیں کہ شان فاطمہ زہرا سرور رشمندی صاحب کا کلام ہے اس کے بڑے خوبصورت اشعار ہیں یہ ایک تو یہ آپ سب کی نظر سماعت فرمائیے حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن شفاعت تو کریں گے حضور ہے ہی گناہگاروں کے لیے شفاعت اعلیٰ حضرت نے کہا نا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ
قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب حضور اپنے گناہگار امتی کی شفاعت فرمائیں گے نا تو وہ ایسی ذوق افضا شفاعت ہوگی کہ جو نیکوکار ہوں گے نا جو نیکوکار پرہیزگار ہوں گے وہ کہیں گے یار کہیں سے تھوڑے گناہ ادھار مل جائیں حضور ہماری بھی ایسے شفاعت فرمائیں اللہ اکبر بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانت ہے اگر ہوا یہ عقیدہ اگر ہوا یہ عقیدہ حضور غلام کا چہرہ حضور جانت ہے ہر غلام کا چہرہ ہر غلام